وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحمدك يا الله وأصلي وأسلم عليك يا رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه لا ريب رسالة لا ريب رسالة جلدی سے بیٹھ جائیے وقت بڑا مختصر ہے درود پاک پڑھ لیجیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ. بس میری طرف توجہ کریں بڑی تیزی کے ساتھ میں یہ شعر پڑھتے ہوئے اپنے گفتگو کا آغاز کرتا ہوں. وادی رضا کی کوئی ہمالہ رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. کل کے حالات جس کی نظر میں ہے وہ میری گفتگو پہ خاص طور سے توجہ کرے گا. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ تعالی یبعث لهذه الامه على راس كل 100 سنه من يجدد لها دينها. اللہ تعالی ہر صبی کے اندر ایک ایسی ذات کو بھیجا کرتا ہے ایک ایسی ذات کو بھیجتا ہے کہ جو اللہ رب العزت کے مقدس دین کی تجدید کیا کرتی ہے. تجدید کا معنی کیا ہے میں بعد میں بتاؤں گا, لیکن یہ دیکھیں جس امام سے جس اعلی حضرت سے جس مجدد دین و ملت سے اور جس عشق و محبت عشق و محبت سے ہم جڑے ہیں اس کی ذات کیا ہے. ابن ماجہ کی حدیث پاک ہے میرے نبی فرماتے ہیں لا تسالوا طائفۃ من امتی خزامۃ علی امر اللہ لا یضرها من خالفها. توجہ فرمانا سرکار علیہ السلام نے فرمایا میری امت کا ایک گروہ ایک جماعت ایسی ہے جو اللہ کے دین پر ہمیشہ قائم رہے گی اور اگر کوئی اس کی مخالفت کرے گا تو اس کو مخالفت کرنے والے کچھ نقصان نہ پہنچا پائیں گے. اب آپ اسی تناظر میں آگے بڑھیے گا. اعلیٰ حضرت کے ہم چلک کو مانتے ہیں کس امام سے ہیں. جب میں نے قفامہ علی امر اللہ پر غور کیا تو پتا یہ چلا قفامہ کا معنی ہوتا ہے قائم رہنے والا ڈٹا رہنے والی اور مضبوطی کے ساتھ جمے رہنے والی. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے دور کو یاد کریں. اعلیٰ حضرت کے دور میں ابھی ایک بولی دی گئی تھی کل اختلاف عقائد میں ہوتا ہے مسائل میں ہوتا ہے رسائل میں ہوتا ہے. ایک اعلامیہ بھی جاری کیا گیا اگر ضرورت دینی میں کسی کا اختلاف ہو تو اس کو افہام و تفہیم کرائی جائے. میں اہل علم کی خاص توجہ چاہتا ہوں اور میں اعلامیہ جاری کرنے والوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا تم نے 50 سال میں کبھی افہام و تفہیم کرائی؟ کیا تم نے ممبر رسول پہ بلانے سے پہلے ان کو سمجھانے کی کوشش کی؟ اور جب نہیں کی ہے تو پھر یہ کس کو درس دے رہے ہو؟ الحمدللہ رب العالمین ہمارے سامنے قفامہ کی تفسیر ہے. اعلیٰ حضرت کا دور ہے عقائد میں اختلاف ہو رہا ہے. میرا امام علم خیر پہ کتابیں لکھ رہا ہے اختیارات مصطفیٰ پہ کتابیں لکھ رہا ہے. اختیارات مصطفیٰ کے علاوہ اگر کس پہ کس میں الہی کے امکان کی بات آتی ہے تو اعلیٰ حضرت کتابیں لکھ رہے ہیں. یہ عقائد کی بات ہو گئی. ہم مسائل میں آئی گیا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ادان ثانی پر بھی کتاب لکھ رہے ہیں اور لکھنے کے بعد جب اعلیٰ حضرت نے تشدیدی کارنامہ انجام دیا حاسدین میں اعلیٰ حضرت کے خلاف پروپیگنڈے کیے آدائی دین میں اعلیٰ حضرت کے خلاف پروپیگنڈے کیے تو بریلی کا امام پکار اٹھا اور عرض کرنے لگا ایک طرف آدائی تھی ایک طرف سے حاسدی بندہ ہے طرح سہا تم پہ کروں گا کروں. جب بریلی کا امام بریلی میں بیٹھ کر یہ پکار رہا تھا تو سرکار کی حدیث نے اس کی ڈھارس بناتے ہوئے کہا اے امام احمد رضا خان عقائد کی بات آئے قلم چلاؤ. اے امام احمد رضا خان اگر مسائل کی بات آئے قلم چلاؤ. گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے لا یضرها من خالفها اس لیے کہ مدینے والا تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہے. جب مدینے سے مدد آئی ہے تو میرا امام پکار اٹھا اور عرض کرنے لگا کیوں کہوں بے قسم ہو میں کیوں کہوں بے قسم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں جنوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تھوڑی سی اجازت چاہتا ہوں. ایک کہا گیا یہ بہروپیا پن چھوڑو
اگر بریلی سے ہٹتے ہو تو کہتے ہو اس کو محبت کا نعرہ تو ہر سنی کے لیے لگنا چاہیے, اور مجھے دیدے ملت, مجھے دیدے ملت کا نعرہ لگے, یہ اعلیٰ حضرت کے لیول کے مطابق ہے. میں نے کہا نادان تو نے سمجھا ہی نہیں, ابھی بریلی شریف کے علماء کی زبان گونگی رہی ہے, تاج الشریعہ کے دیوانے ابھی الحمدللہ تاج الشریعہ کا دیا ہوا جام پی کر زندہ ہے, مر کا نہیں ہے. ہم نے کہا اس کو محبت کی بات آتی ہے تو بتاؤ میں آپ کو, حضرت حضور قائد ملت نے سرکار کا عشق لیا ہے عاشق رسول بن گئے ہیں, حضور محدث کبیر نے عشق رسول لیا ہے عاشق رسول بن گئے ہیں, یہ سب عاشق رسول ہیں. لیکن آؤ عشق و محبت, عشق و محبت کی بولی ہر سنی کے لیے نہیں لگتی ہے. کس کے لیے لگتی ہے؟ جو توکل کی منزل پہ آ کے کہتا ہے کرو کیوں من ہے اہل دول نزا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارا الا نہیں, جو سرکار سے لو لگا کے کہتا ہے اور عشق میں ڈوب کر بولتا ہے اے عشق تیرے صدقے جلے سے چھٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے, اور جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اپنے دل کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے اور کہتا ہے جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینہ پہنچے تم نہیں چلتے رضا, سارا تو سامان گیا, جو یہ کہتا ہے ارے اے خدا کے بندو ذرا میرے دل کو ڈھونڈو ابھی پاس تھا میرے تو ابھی کیا ہوا خدایا, یاد رکھو عشق و محبت, عشق و محبت اسی ذات کے ساتھ لگتا ہے جو سر سے لے کر پہر تک مصطفیٰ کی عشق کی ترجمانی بن جائے کرتا ہے. اب میں نعرہ لگا رہا ہوں عشق و محبت, عشق و محبت, اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت. اور مزے کی بات یہ ہے جس نے اس نعرے سے چڑھنے کی بات کی امام اہل سنت نے بریلی میں آ کے بتا دیا, بریلی میں بلا کر اور بتا دیا میاں جس نعرے سے تم چڑھ رہے ہو اس نعرے کے بغیر نہ تمہارا کل کام چلا ہے نہ آج چلا. اور اتنا ہی نہیں یہ بریلی کی عوام کا احسان مانتا ہوں میں, جنہوں نے چلتے چلتے نعرے لگائے تو کہا عشق و محبت, عشق و محبت. دوسرا نعرہ لگایا ہم شبیہ غوث اعظم مفتی اعظم. تیسرا نعرہ لگایا بستی بستی کریا کریا تاج الشریعہ, بستی بستی کریا کریا تاج الشریعہ. یہ نعرہ لگایا اور سنو آخری جملہ, مجدد ملت کا نعرہ دے کر ہماری قوم کی آنکھوں میں دھول نہ جھونکو, اس لیے کہ تم تو یہ کہہ بیٹھے ہو نا تجدیدی کارنامہ اعلیٰ حضرت نے کون سا انجام دیا ہے, بس یہی کیا ہے جو بزرگوں نے کام کیا تھا اس کو اٹھا کے لا کے ہم تک بیان کر دیا. یہ تو 20 سال سے میں بھی لگا رہا ہوں کر رہا ہوں, 20 سال سے میرا بڑا بھی کر رہا ہے. میں نے کہا یاد رکھو یہ مسلک کی نسبتیں خرافاتوں کی بنیاد پر نہیں ہوتی, مصطفیٰ کی ہدایات کی بنیاد پر ہوا. سبحان اللہ, جملہ دے رہا ہوں فہرست بنائیے میاں فہرست, میری جان قربان ہے علامہ فضل حق خیر آبادی, میری جان قربان ہے شیخ عبدالحق محدث دہلوی پر, میری جان قربان ہے میر واحد عبدالبلغامی علیہ الرحمہ پر, میری جان قربان ہے سارے بزرگوں پر. لیکن لسٹ بناؤ اور لسٹ بنا کر کے لاش میں امام احمد رضا خان کا نام لکھو, چلے جاؤ دنیا کے ایسے کونے پر جہاں مسلمان سنی بستے ہو اور اس کے بعد دنیا ختم ہو رہی ہو, اس وقت کا اینڈ ہوتا ہو, پھر کہو بتا عبدالحق محدث دہلوی بتا تیرا مسلک ان سے پہچانا جاتا ہے, زمانہ کہے گا نہیں نہیں. لیکن میں عرض کر رہا ہوں یہ سارے بزرگوں کے پیروں کی دھول میں اپنے سر کی اپنے سر کا تاج بنا کے عرض کر رہا ہوں, کل کوئی بہکانے والا تمہیں اس جملے پہ بہکائے نہیں, میں ان سب کی عظمتیں مانتا ہوں اور یہ کہتا ہوں ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. آپ فہرست پڑھتے چلے جائیں, جب امام احمد رضا خان کا نام آئے گا دنیا کہے گی ہمارا مسلک کسی اور سے نہیں اعلیٰ حضرت سے پہچانا جاتا ہے, اسی لیے کہنا پڑے گا وادی رضا کی گوہے ہی مالا رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ اعلیٰ کا رضا کا ہے. اور میرا امام ایسا ہے جو نہ ذبیحے کے مسئلے میں بہکتا ہے نہ نکاح کے مسئلے میں بہکتا ہے, اس لیے کہ بہکے کیسے جب اس کے قلم کی حفاظت مدینے والے نے. اور لوگوں کو یہ سمجھ میں نہیں آتا گھر میں کچھ بڑا کچھ کہے چھوٹا کچھ کہے, ارے بھائی کچھ بولنے سے پہلے پہلے گھر کے معائنہ تو کر لیا کرو, گھر کی باتیں تو پڑھ لیا کرو. میرا امام وہ ہے جس کے لیے حضرت ملا قاری کی جتنے بھی مجدد ہیں سب کے لیے آپ نے فرمایا
مجدد وہ ہوتا ہے یبین السنۃ عن البدع ویکسر العلم ویعز اہلہ ویقمع البدعۃ ویکسر اہلہ وقالوا لا یکون الا عالما بالعلوم الساحریہ الدنیویہ والاخرویہ. فرمایا سنو مجدد وہ ہوتا ہے, ہم بتاتے ہیں تجدیدی کارنامہ کس کو کہتے ہیں. سرکار نے فرمایا ان اللہ تعالی یبعث لہذہ الامہ, اس امت کے لیے بھیجتا ہے. مطلب یہ ہے وہ دین کی خدمت کرتا ہے. 50,000 نذرانے لے کر تقریروں میں نہیں جاتا بلکہ بریلی میں بیٹھ کر مصطفیٰ کے دین کو پھیلاتا ہے اور یہ کہتا ہے بدعقیدہ لوگوں کے لیے دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں سے کیا مرفت کیجئے, غیظ میں چل جائے بھی دینوں کے دل یا رسول اللہ کی کثرت کی بھی ہے. مجدد وہ ہوتا ہے جو سنت اور بدعت میں فرق کر دیتا ہے, علم کو بڑھا دیتا ہے, علم والوں کو وقار دیتا ہے. آج علامہ امجد علی خان کو صدر الشریعہ کس نے بنایا ہے پوچھو تو صحیح, اعلیٰ حضرت کی دیل ہے. حضرت برہان الدین کو برہان ملت بنایا کس نے ہے, علامہ حشمت علی کو شیر بشہ اہل سنت بنایا کس نے ہے. میاں تمہارے پاس بیٹھنے والوں کا حال یہ ہے کہ وہ جملے بولتے ہیں اسلام کسی کی کسی دھرم کا ویروتی نہیں, اور ہمارا تاج الشریعہ دیکھو, صدر الفاضل دیکھو, حضرت شیر بشہ اہل سنت دیکھو, اور مفتی اعظم دیکھو جو شدی تحریک کے سامنے کہتے ہیں اسلام ہی حق ہے, مذہب اسلام ہی زندہ ہے, اور اسی کی تعلیمات ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کا راستہ دکھانے والی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو مسلک اعلیٰ حضرت پہ زندہ رکھے. بس یہی کہہ کے گفتگو کو ختم کرتا ہوں. مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے. ایک پہچان دین نبی کے لیے, مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو. زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے. السلام علیکم.